عالی جناب محترم سید علی اصغر بلگرامی صاحب اپنی پردرد آواز میں یہ سلام پیش کر رہے ہیں۔ اس سلام میں ان مختلف مقامات کا ذکر ہے کہ ایک ہی دن میں کیا کیا داغ حسین کو ملے۔ روز عاشورہ حسین کو کبھی اصحاب و انصار کا غم ملا، کبھی بازو برابر بھائی کا ماتم، کبھی پامال بھتیجے کی لاش کی غربت، کبھی اون محمد کی جدائی کا داغ، اور ہائے کبھی کڑیر جوان بیٹے کا داغ حسین کو ملا۔ وہ کڑیر جوان بیٹا جو ہم شبیہ نبی تھا، جس کو زینب نے بڑے ارمانوں سے 18 سال پالا تھا، جس کی شادی کا ارمان لیلا کے دل میں ہی رہ گیا، اسی شہزادے کو حسین نے سر سے پاؤں تک خون میں نہائے ہوئے دیکھا۔ ملا شبیہ پیغمبر کا داغ سینے پر، ملا شبیہ پیغمبر کا داغ سینے پر۔ حسین لے گئے اکبر کا داغ سینے پر۔ عجیب حال میں دیکھا ہے شان مسلم کو، عجیب حال میں دیکھا ہے شان مسلم کو۔ مسافری میں برادر کا داغ سینے پر، چلے ہیں کولاشا اٹھا کے قاسم کا، چلے ہیں کولاشا اٹھا کے قاسم اٹھائے قاسم پر کا داغ سینے پر۔ بہن سے کہتے تھے شانے کٹے ہیں بھائی کے، بہن سے کہتے تھے شانے کٹے ہیں بھائی کے، اٹھائے سانیے حیدر کا داغ سینے پر۔ روز محشر تک وہ داغ مٹ نہیں سکتا ہے، روز محشر تک جو شاہ لے گئے سینے پر۔ بہن تھی سامنے تھنجر تھا شے کی گردن پر،
God.